جی السلام علیکم، میرا نام محمد امجد نظامی ہے۔ میں آج آپ کو ریلوے اسٹیشن بہاول نگر جو آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ بہت ہی پرانا اور تاریخی ریلوے اسٹیشن ہے۔ یہ جنکشن ریلوے اسٹیشن ہے۔ یہاں پہ فوٹا باس، ہرون آباد اور سما سٹا، ادھر سے آگے منچنا آباد، منڈی سادن گنج، امروکے سے ٹرینیں یہاں پہ آیا کرتی ہیں اور یہاں سے سما سٹا کی طرف روانہ ہوتی تھی اور فوٹا باس مروڑ گئی۔ یہ دیکھیے ابھی بالکل خستہ حالت میں، یہ ابھی دیکھیے یہ بہت بڑا چوک ہوا کرتا تھا۔ یہاں پہ گھوڑ سوار، ٹانگا اور وغیرہ جو ہے نا یہاں سے مسافروں کو میسر تھے۔ یہ سامنے دیکھیے ریلوے اسٹیشن بہاول نگر جنکشن کی سامنے بلڈنگ ہے، اور یہ دیکھیے اس کا سائیڈ کا منظر۔ یہ بہت ہی پرانا اور خوبصورت ریلوے اسٹیشن تھا۔ یہ دیکھیے ابھی یہ ان چوک ہے اور یہ صحن آ گیا۔ یہاں سے لوگ، یہ ٹکٹ گھر آ گیا، یہاں سے لوگ ٹکٹیں خریدا کرتے تھے اور ٹکٹیں خرید کر اس کے بیک سائڈ پہ جو ہے نا وہ بیٹھنے کی جگہ مسافر خانہ بنا ہوا ہے۔ یہ دیکھیے یہ بڑا ہی خوبصورت اور قدیم، تقریباً یہ اس دور کی یہ بنی ہوئی چیزیں ہیں۔ یہ دیکھیے آج بھی یہ اپنی اصل حالت میں موجود ہیں، اور یہ دیکھیے ابھی بھی ان کی جو ہے نا ملازمین کی ہڑتال ہے کہ وہ اس کو بحال کریں۔ اور یہ دیکھیے یہ بہت ہی خوبصورت، یہاں پہ بہت رونق ہوا کرتی تھی، اور یہاں پہ ہر 1 گھنٹے 2 گھنٹے کے بعد ٹرین نکلا کرتی تھی۔ اور یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت اور یہ بہت ہی پیاری اور اپنی صحیح کنڈیشن میں، اصل حالت میں ابھی بھی یہ منظر اور بلڈنگ موجود ہے۔ یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت، اور ابھی انہوں نے اس کو رنگ بھی نہیں کیا، ابھی یہ اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ یہ دیکھیے یہ سامنے گیٹ ہے، یہاں سے مسافر آگے ٹرین میں بیٹھنے کے لیے گزرا کرتے تھے۔ یہ دیکھیں بیٹری روم ہے، یہاں پہ لوگ ان کو اپنا ضرورت کی چیزیں اور یہاں پہ رکھتے ہیں۔ یہ دیکھیے بلڈنگ کی اوپر والی حصہ، یہ دیکھیے بالکل ابھی جو ہے نا وہ گارڈر جو ہے لوہے کے، ان کو بھی زنگ لگا ہوا ہے۔ یہ دیکھیے یہ یہاں سے لوگ آگے نکلتے ہیں، سامنے ریلوے ٹریک ہے جہاں پہ ٹرین آ کر رکتی ہے۔ یہ دیکھیے ابھی یہ بند ہے، انہوں نے ان کو بند کیا ہوا ہے۔ ہم